अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप ऑल ऑफ़ यू आर डूइंग वेल। इस लेक्चर के अंदर हम लोग देखेंगे अलीगढ़ मूवमेंट को, सर्विसेज ऑफ सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में डिस्कस करेंगे और सर सैयद अहमद ख़ान का क्या रोल था। टू नेशन थ्योरी के रिलेटेड उन्होंने क्या कहा, उनकी जितनी भी मूवमेंट्स आई वो क्या थी, इनकी सर्विसेज, एजुकेशनल रिफॉर्म्स, उनके बारे में डिस्कस कर लेंगे। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस डिस्कशन। अलीगढ़ मूवमेंट जो थी वो वॉर ऑफ 1857 जो थी जब एंड हुई, तो जो मुग़ल एम्पायर्स थे, ठीक है, द ग्लोरियस मुग़ल एम्पायर्स, वो भी ख़त्म हो गई और साथ ही रूल किसको दे दिया गया? अंग्रेज़ों को। ठीक है, सब कॉन्टिनेंट के ऊपर पूरा का पूरा किसका ज़ोर चलने लगा? अंग्रेज़ों का। ठीक है, द ब्रिटिश put the entire responsibilities on the Muslims and therefore took severe action against the Muslim to eliminate them from society। तो ब्रिटिशर्स ने पूरी कोशिश की कि सारा का सारा इल्ज़ाम मुसलमानों के ऊपर डाल दिया जाए और मुसलमानों के अगेंस्ट बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शंस लिए जाएँ और उनको सोसाइटी से, माशरे से, अपने माशरे से निकाल दिया जाए। ठीक है, और जो भी एक्शन वो लेते थे, ठीक है, वो 1857 की वॉर के रिलेटेड लेते थे मुसलमानों के, क्योंकि उन्होंने सारा मलबा मुसलमानों पर डाल दिया और उससे मुसलमान अफेक्टेड होते थे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। ठीक है, एट द सेम टाइम गवर्नमेंट सिविल एंड मिलिट्री पोजीशंस जो थी वो सारी हिंदू और नॉन मुस्लिम्स के लिए रिज़र्व कर दी गई। सोशल पोजीशन जो मुसलमानों की थी वो भी डिपेंड कर रही थी। छोटे छोटे जो छोटे मोटे काम थे वो मुसलमानों को देने लग गए, जैसे कि क्लर्क हो गए, मजदूरी वाले काम जितने भी थे। ठीक है, फिर इन द डार्केस्ट ऑफ और ऑफ लाइफ इन इंडिया द मुस्लिम कम्युनिटी प्रोसीड अ ग्रेट एंड करेजियस पर्सन, जिसको सर सैयद अहमद ख़ान का नाम दिया जाता है कि वो एक रिफॉर्मर थे, वो एक स्कॉलर थे। ठीक है, जो कि लेकर आए, जो मुसलमानों को अपलिफ्ट किया उन्होंने, और वो बिलीव करते थे कि ये जो इग्नोरेंस है वो मुसलमानों की सबसे मेन हर्डल है। तालीम तालीम को वो समझते थे कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, और उनको ये ज़रूर हासिल करनी चाहिए तालीम। ठीक है, और एट द सेम टाइम उन्होंने रिफॉर्म्स वगैरह इंट्रोड्यूस कराए, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स भी थे, एजुकेशनल रिफॉर्म भी थे, सोसाइटल जो थे उन्होंने कुछ इंट्रोड्यूस कराए। ठीक है, तो अलीगढ़ मूवमेंट जो थी इस तरह से जो थी वो स्टार्ट हुई और सर सैयद अहमद ख़ान जो थे वो सामने आए और उन्होंने मुसलमानों को बहुत ज़्यादा गाइड किया और उन्होंने अवेक किया मुसलमानों को टू एनिमेट देयर डोमिनेंट स्पिरिट। ठीक है, और कि वो स्ट्रगल करें अपनी पोजीशन को वापस हासिल करने के लिए, जो जैसे कि मुग़ल एम्पायर्स के अंदर थी। ठीक है, और जैसे कि हमें पता है कि सर सैयद अहमद ख़ान जो थे वो पैदा होते हैं 17 अक्टूबर 1817 के अंदर। ठीक है, और उन्होंने अपनी जो अर्ली एजुकेशन थी वो अपने मैटरनल ग्रैंड फादर ख्वाजा फरीदुद्दीन से ली थी, और जो कि प्राइम मिनिस्टर भी थे मुग़ल कोर्ट्स के अंदर। ठीक है, और इन्होंने अपनी जो है एट द सेम टाइम होली कुरान की भी एजुकेशन ली। ठीक है, अरबिक एंड पर्शियन लैंग्वेज में भी एक्सेल हासिल करते कर चुके थे और उनको मैथमेटिक्स, हिस्ट्री एंड मेडिसिन के बारे में भी काफ़ी कुछ जो है वो आइडिया था। उनकी जो मदर थी वो काफ़ी वाइस लेडी थी, जो कि हु ट्रेंड सर सैयद अहमद ख़ान इन वेरियस सब्जेक्ट्स। ठीक है, इन्होंने जब अपनी तालीम हासिल कर ली और कंप्लीट कर ली तो इनके फादर की जो गवर्नमेंट सर्विस के अंदर थे, वो ये इन्होंने गवर्नमेंट सर्विस को है ज्वाइन कर लिया। इनके फादर जो थे उनकी डेथ हो गई। ठीक है, इन्होंने बहुत सारे फाइनेंशियल इश्यूज़ देखे, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, फैमिली के इश्यूज़ देखे। ठीक है, इनके जो बड़े ब्रदर थे, जो एल्डर ब्रदर थे, वो भी, इनकी भी डेथ हो गई जब वो ट्रांसफ़र हुए दिल्ली में। ठीक है, और फिर ये ड्यूरिंग हिज स्टे ये दिल्ली में रहने लग गए, और ये एक दिल्ली के एज़ अ चीफ़ जज रहने लग गए वहाँ पर जाकर जब इनके ब्रदर की डेथ हो गई। ठीक है, तो ये दिल्ली में ही रहने लग गए और इन्होंने एक फ़ेमस बुक लिखी जिसका नाम था असर उन सनादीद। असर उन सनादीद इन्होंने 1847 के अंदर लिखी थी। ठीक है, और एट द सेम टाइम 1857 के अंदर सर सैयद अहमद ख़ान ने जो है वो बहुत सारे ब्रिटिशर्स ऑफिसर्स को बचाया, उनकी बीवियों को बचाया, अपनी ज़िंदगी को जान जान को दाँव पे लगा के। ही सेव्ड मैनी ब्रिटिश वुमेन एंड चिल्ड्रन फ्रॉम बीइंग किल्ड। ही वॉज ऑफर्ड एन estate फॉर his services which he rendered to the British but he refused to accept। इनको उसके बदले में बहुत सारे बंगले और जायदाद देने का वादा किया ब्रिटिशर्स ने, लेकिन इन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। अब अलीगढ़ मूवमेंट जो थी जब बिगनिंग होती है इसकी, ठीक है, तो मुसलमानों के क्योंकि हालात बहुत ख़राब होते हैं, मुसलमानों से अपनी जो पुरानी कंडीशन है वो सारी ले ली जाती है, जितनी भी ग्लोरियस उनकी जो ज़िंदगी गुजर रही होती है और उनकी कंडीशन जो थी वो डिटोरिएट होने लग जाती है। ठीक है, सर सैयद अहमद ख़ान हमेशा इस बात पर बहुत एग्रीव्ड करते हैं कि भाई मुसलमानों की कंडीशन, सोशल और इकनॉमिक कंडीशन बहुत ख़राब है, तो मुसलमानों को बेहतर क्या है, क्या ज़रूरी चीज़ जो मुसलमानों के लिए है वो क्या है,
ایجوکیشنل اسپیکٹ ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ ایجوکیشن کے اندر جو ہے وہ بہتری حاصل کریں، ایجوکیشن جو ہے وہ لیں، ٹھیک ہے۔ تو سر سید احمد خان نے بیسیکلی 59 کے اندر اسکول کھولا مراد آباد کے اندر، ویر پرشین اینڈ انگلش واز ٹاٹ، ٹھیک ہے۔ 1859 کے اندر انہوں نے پہلا اسکول کھولا جس کا نام تھا جس کو جو مراد آباد میں کھولا، اور جس کے اندر کیا کیا کام ہوتا تھا، پرشین اور انگلش جو تھی وہ پڑھائی جاتی تھی۔ 1863 میں انہوں نے اسٹیبلش کیا ایک اور اسکول جو غازی پور میں انہوں نے کھولا، ٹھیک ہے، اور ہی سیٹ اپ اے سائنٹیفک سوسائٹی ایٹ غازی پور ان 1864 which translated the modern works from English to Urdu and Persian to make them easier for the people to understand. The Scientific Society published a journal in 1866 known as Aligarh Institute Gazette. This journal was published both in English and Urdu. تو بیسیکلی دو اسکولس کھولے، 59 میں مراد آباد میں، 63 میں غازی پور میں، اور غازی پور میں ایک اور بھی جو ہے جو چیز پبلش ہوئی وہ علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گیزٹ تھا، ایک جرنل پبلش ہوا۔ پھر سید احمد خان جو تھے وہ چلے جاتے ہیں انگلینڈ 1869 کے اندر، اور وہاں پر وہ بہت کلوزلی دیکھتے ہیں یو کے کو کہ ان کا سسٹم کیسا ہے، اور وہ بہت امپریس ہو جاتے ہیں کیمبرج اینڈ آکسفورڈ کے جو سسٹم ہیں ان سے۔ ہی میڈ اپ ہز مائنڈ ٹو سیٹ اپ این ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ آن دا پیٹرن آف آکسفورڈ اینڈ کیمبرج یونیورسٹی وین ہی ریٹرن بیک ٹو انڈیا، اور انہوں نے سوچا کہ وہ واپس جائیں گے تو وہ اس طرح کا ایک انسٹیٹیوٹ کھولیں گے جب وہ آکسفورڈ اینڈ کیمبرج کی طرح کے، ٹھیک ہے جی۔ پھر انہوں نے محمدن اینگلو اورینٹل کا جو ہے قیام رکھا کالج کا، ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ آف MAO کالج ایٹ علی گڑھ ان 1877، جو کہ مونومنٹل اچیومنٹ تھی سر سید احمد خان کی ود ریگارڈ ٹو دا ایجوکیشنل سروسز آف فار دا مسلم آف انڈیا، جو مسلمانوں کو ایک بہتری کی طرف لے کر جانے کا ذریعہ تھا۔ اور ایٹ دا سیم ٹائم MAO ہائی اسکول، وہی MAO کالج جو تھا، MAO ہائی اسکول 74 میں جو ہے وہ بنا، 77 میں وہ کالج بن گیا، اور 1920 میں وہی MAO اسکول جو تھا وہ علی گڑھ یونیورسٹی بن گیا، ٹھیک ہے۔ 1920 کے اندر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، جو کہ ان کا خواب تھا وہ ان کی ڈیتھ کے بعد پورا ہوا، ٹھیک ہے جی۔ آگے دیکھ لیتے ہیں انہوں نے کیا کیا چیزیں جو تھیں وہ لکھی۔ روٹ رسالہ اسباب بغاوت ہند، جس کے اندر انہوں نے کہا، اس رسالے کے اندر انہوں نے کہا دیٹ مسلمس ور ایز مچ رسپانسبلٹی، سر احمد خان ایکسپلین دا ریئل کازز آف دا وار ان رسالہ اسباب بغاوت ہند and said that the Muslims were as much responsible for the war as were Hindus and other nations. ٹھیک ہے. He wrote that the Muslims were dragged into the war and that it was unworthy to blame the Muslim alone for the war. اس رسالے کے اندر انہوں نے بتایا کہ صرف مسلمانوں کو ہی جو ہے کھڑا کیا جا رہا ہے اس مقصد کے لیے کہ وہ انہوں نے ان کی وجہ سے وار جو ہے وہ ہوئی ہے، جبکہ ساری نیشنز اس کے اندر انوالو ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پھر انہوں نے فلاسافیکل کامنٹری کی بائبل کے اوپر، جس کو کہا جاتا ہے تبین الکلام۔ ان دس ورک سر سید احمد خان پوائنٹڈ آؤٹ دا سملیرٹیز بٹوین اسلام اینڈ کرسچینٹی، اسلام اور کرسچینٹی کے درمیان میں جتنی بھی سملیرٹیز تھیں وہ انہوں نے دیکھی۔ سو اس کے اندر انہوں نے بیسیکلی کرسچینٹی کو اور اسلام کے درمیان میں سملیرٹیز اور ڈفرینسز کو تبین الکلام کے اندر بتایا۔ He had a great love for Prophet, peace be upon him, and his remarkable work, Essay on the Life of Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بھی انہوں نے لکھا۔ پھر سوشل سروسز کے لیے انہوں نے تہذیب الاخلاق جو ہے میگزین جو ہے وہ شائع کیا، in which he outlined the ethical aspect of Muslim life. In this magazine, he criticized the conservative way of life of the Muslims and advised them to adopt new trends of life. تو بیسیکلی ان کا کانسیپٹ کیا تھا کہ آپ ماڈرن لائف کی طرف جاؤ، صرف جو ہے اسلامک تعلیم یا صرف جو ہے ماڈرن تعلیم وہ کافی نہیں ہے، دونوں کا اکٹھے ہونا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ ان کا کانسیپٹ یہ تھا کہ آپ نے نئی سے نئی جو ہے ماڈرن ٹیکنالوجی، ماڈرن چیزوں کو اڈاپٹ کرنا ہے، انگریزی سیکھنی چاہیے، میتھمیٹکس کو سیکھیں۔ مسلمانوں کو انہوں نے اس طرف لگایا کہ صرف ہم لوگوں نے اسلامک ایجوکیشن تک نہیں رہنا، بلکہ آپ نے ماڈرن تعلیم جو ہے جس کے اندر ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے، جس میں ہمارے پاس میتھمیٹکس ہے، ہسٹری ہے، فلاسفی ہے، یہ سارے جو ہے سبجیکٹس ان کو بھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ He worked laboriously for the promotion of Urdu, which was the language of Muslims, and gave a new tone and color to the Urdu literature. He founded Anjuman تاریخ اردو، ٹھیک ہے، یہ بھی انہوں نے
شروع کیا. اب اگر کہا جائے تو کیا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پہلے جو تھے وہ ٹو نیشن تھیری کا کانسیپٹ نہیں تھا سر سید احمد خان کے دماغ میں. وہ کافی اوپن مائنڈیڈ پرسن تھے اور وہ چاہتے تھے کہ ہندو اور مسلمانوں کے درمیان میں یونٹی ہو جائے, ٹھیک ہے. اور لیکن ود دا پیسج آف ٹائم وین ہی سو ہندوز جو ہے ریئیکشن اینڈ برٹشرز ریئیکشن ٹورڈز مسلم, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, مسلمانوں کو ایک الگ ملک کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور انہوں نے ایک میٹنگ میں اس ریلیٹڈ کہا, اسپیکنگ ایٹ دا میٹنگ آف انڈین ایسوسیشن ہی سیڈ, آئی لک ٹو بوتھ ہندو اینڈ مسلمس ود دا سیم آئیز اینڈ کنسیڈر دیم ایز مائی اون آئیز. ٹھیک ہے, تو اسٹارٹنگ میں وہ یہ کہتے تھے کہ ان کو میں نے ایک ہی آنکھ سمجھتا ہوں, یہ دونوں ایک ہی ہیں میرے لیے, ٹھیک ہے. لیکن but the attitude of Hindus in Congress, however, compelled Sir Syed Ahmad Khan to give second thought to his ideas regarding Hindu-Muslim unity and about one nation. ٹھیک ہے, تو بیسیکلی اس کی وجہ سے انہوں نے اپنا جو کانسیپٹ تھا وہ چینج کرنا شروع کر دیا, اور انہوں نے کہا کہ نہیں, اس طرح سے تو جو سلسلے ہیں وہ نہیں چل سکتے. ٹھیک ہے, تو بیسیکلی کہا جاتا ہے کہ تحریک دیوبند, تحریک ندوۃ الاسلام اور پھر علی گڑھ موومنٹ, یہ سب اپوزٹ ہیں. ٹھیک ہے, دیوبند جو تھا وہ ٹوٹلی یہ کہتا ہے کہ آپ نے اسلامک ایجوکیشن لینی ہے, علماز ہیں, ریلیجیس ایجوکیشن ہے. ٹھیک ہے, ندوہ جو ہے وہ بیسیکلی کہتا ہے ماڈرن ایجوکیشن لینی ہے, لیکن جو علی گڑھ موومنٹ ہے وہ بلینڈ ہے دونوں کا. ٹھیک ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ دونوں لے کر چلنی ہے, ماڈرن ایجوکیشن بھی اور اسلامک ایجوکیشن کا بلینڈ ہے. سو بیسیکلی اس طرح سے سر سید احمد خان کا ہم لوگ نے ریفارمز کے بارے میں ڈسکس کیا, ان کی ارلی لائف کے بارے میں ڈسکشن کی, کیا کیا انہوں نے مسلمانوں کے لیے کیا کیا ریفارمز, سوشل پولیٹیکل اور اکنامک ریفارمز وہ لے کر آئے, اور ایجوکیشن ریفارم لے کر آئے. ٹھیک ہے, یہ ہم لوگوں نے اس لیکچر کے اندر ڈسکس کیا ہے. اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو اس ویڈیو کے اندر, اس لیکچر کے اندر, تو آپ مجھ سے کامنٹ سیکشن کے اندر پوچھ سکتے ہیں. کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کامنٹ سیکشن کے اندر آپ پوچھ سکتے ہیں. سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ. پلیز لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر مائی چینل. کیپ سپورٹنگ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.